अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में आपको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। पाकिस्तान जो बातें पहले अफगानिस्तान और अफगान तालिबान के हवाले से बंद कमरों में करता था, अब हालत ये आ गई है कि वो तमाम बातें ऑन द रिकॉर्ड की जा रही हैं। और आज इसी सिलसिले में एक अहम इशू के ऊपर बात करेंगे कि कैसे पाकिस्तान माजी में उसका क्या बयानिया रहा और अब बहुत तेज़ी के साथ अफगान तालिबान को लेकर के पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है वो कितना तब्दील हो रहा है। ये बात तो अपनी जगह पे तय है कि इस वक्त जो रूट कॉज है पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान जो ताल्लुकात बेहतर नहीं हो रहे या मज़ीद कशीदा हो रहे हैं, और उसकी वजह कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान है। माजी में भी कारज़ाई की हुकूमत हो, अशरफ गनी की हुकूमत हो, ये एक बहुत बड़ा इशू रहा। उस वक्त पाकिस्तान खुलकर इल्ज़ाम आयद करता था कि वहाँ पर जो अफ़गानिस्तान की खुफिया एजेंसी है और जो भारत की खुफिया एजेंसी है, ये मिलकर पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज कर रहे हैं और जो पाकिस्तान मुखालिफ दहशतगर्द गिरोह हैं, इनकी वो पुष्ट पनाही करते हैं। और क्योंकि वहाँ पर जो कारज़ाई की हुकूमत हो या अशरफ गनी की हुकूमत हो, हमें यही बताया जाता था कि उनका झुकाव भारत की तरफ है। और फिर जब वहाँ पर अमेरिका और दूसरे इत्तेहादी अफवाज वहाँ पे मौजूद हैं, तो ऐसी सूरत में जो हॉस्टाइल एजेंसीज हैं जिनको वो कहते थे, उनके लिए ऑपरेट करना वहाँ पर आसान था। लेकिन अफ़गान तालिबान के आने के बाद पाकिस्तान का ये ख्याल था, और बहुत सी ऐसी बैकग्राउंड ब्रीफिंग जो मैंने भी अटेंड की, उनका यही मानना था क्योंकि अफ़गान तालिबान पाकिस्तान के हमेशा करीब रहे हैं, अमरीकी अफवाज का वहाँ से इनखला हो गया है। और इसी तरह से वो ग्रो या वो सियासी जमातें या वो लीडर्स जिनका झुकाव भारत की तरफ से था, वो वहाँ से निकल गए थे अफ़गान तालिबान के आने के बाद। तो पाकिस्तान का ये ख्याल था कि अब वहाँ पर टीटीपी जैसे ग्रोहों को, भारत हो या अफ़गानिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान मुखालिफ ग्रोह हों, उनके लिए सपोर्ट करना इंतहाई मुश्किल होगा, अगर नामुमकिन नहीं है तो। और पाकिस्तान का ये ख्याल था कि जो अफ़गान तालिबान हैं वो आते ही इन ग्रोहों के खिलाफ कार्रवाई करेंगे और पाकिस्तान और अफ़गान सरहद पर अमन होगा, और उससे फिर हम जो अपने अगले जो ऑब्जेक्टिव्स हैं स्ट्रेटेजिक, इकोनॉमिक, सिक्योरिटी के, वो हम अचीव करेंगे। लेकिन ऑफ कोर्स मैं कई दिनों से और कई अरसे से इस पे बात कर रहा हूँ कि हालात अब ये हैं कि शायद पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात अशरफ गनी और हामिद कारज़ाई के दौर में इतने कशीदा नहीं थे जो अब कशीदा हैं। अब पहले तो पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के ऊपर ये इल्ज़ाम आयद कर रहा था अफ़गान तालिबान के ऊपर कि वो टीटीपी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करते, और बंद कमरों में ऑफ लेट हमें ये बताया जाता था कि अफ़गान तालिबान किसी न किसी तरह से जो टीटीपी की वो सपोर्ट कर रहे हैं, उनकी सहूलतकारी कर रहे हैं, और ये एक ही सिक्के के दो रुख हैं। लेकिन पब्लिकली स्टिल पाकिस्तान ने एक रूम छोड़ा हुआ था कि पब्लिकली वो आकर इस तरह का बयान नहीं दे रहे थे। लेकिन अब पब्लिकली पाकिस्तान के एक इंतहाई सीनियर एहलकार जो स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव हैं ऑन अफगानिस्तान, एम्बेसडर आसिफ दुरानी, उनका एक बयान आज मेरी खबर भी एक्सप्रेस ट्रिब्यून में मौजूद है, सामने आया है, जिसमें उन्होंने बगैर किसी लगी लिपटी बात के उन्होंने ये कहा है कि अफ़गान जो तालिबान हैं वो कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान को कंट्रोल कर रहे हैं। और वो ये कह रहे हैं कि ये हमारे लिए एक नाकाबिले यकीन बात है कि कैसे टीटीपी के जो दहशतगर्द हैं वहाँ से वो ऑपरेट कर रहे हैं, उनकी सेंचुरीज हैं, और उनको कैसे इजाज़त दी जाती है कि वो सरहद पार करते हैं, पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ करते हैं और फिर वापस चले जाते हैं। और इसकी वजह से आसिफ दुरानी साहब का कहना है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो ताल्लुकात हैं उन पर मनफी असर पड़ रहा है, और दोनों मुल्कों के दरमियान जो ताल्लुकात का इन्हिसार है, जो मुस्तकबिल है, वो इसी इशू के ऊपर भी है कि अफ़गान तालिबान प्रैक्टिकली टीटीपी के खिलाफ क्या कार्रवाई करते हैं। लेकिन वो बयान जो माजी में जो एक नैरेटिव था, बंद कमरों में बताया जाता था, पाकिस्तान के इंतहाई एक सीनियर एहलकार ने अब पब्लिकली ये कहा है कि अफ़गान तालिबान कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान को कंट्रोल करते हैं। तो ये एक सिग्निफिकेंट स्टेटमेंट है, एक एस्केलेशन है, और एतराफ़ भी है पाकिस्तानी हुकाम की तरफ से। क्योंकि माजी में ये भी मैं आपको बता दूं कि जब डिस्कशन होती थी, जब वॉर ऑन टेरर अपनी अरूज पर थी, जब पाकिस्तान में दहशतगर्दी के भी वाक़यात हो रहे थे, जब पाकिस्तान के ऊपर ये इल्ज़ाम लगता था कि हम क्यों तफरीक करते हैं गुड एंड बैड तालिबान, यानी कि गुड एंड बैड तालिबान का पर्पज़ ये था कि एक तरफ तो हम ऐसे
جو سو کالڈ طالبان ہیں جو پاکستان کے خلاف حملے کر رہے ہیں، ان کے خلاف آپریشن کر رہے ہیں، ان کے خلاف کارروائیاں کر رہے ہیں سابقہ قبائلی علاقوں میں یا انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم جو افغان طالبان ہیں ان کے خلاف ہم کارروائی کرنے سے گریزاں ہیں جب بھی ہمارے اوپر بیرونی دباؤ آتا تھا۔ ہمارا موقف یہ تھا کہ افغان طالبان وہ فورن آکیوپیشن کے خلاف لڑ رہے ہیں افغانستان کے اندر، وہ ایک نیشنل موومنٹ ہے، وہ پاکستان کی جو سیکیورٹی انٹرسٹ ہیں ان کے لیے تھریٹ نہیں ہے۔ اور دوسرا پاکستان کا یہ موقف تھا کہ جو ٹی ٹی پی ہو یا اس سے جڑے جو دوسرے گروہ ہیں ان کے درمیان اور افغان طالبان کے درمیان زمین آسمان کا فرق ہے، یہ آپس میں ایک نہیں ہے۔ افغان طالبان از اے اینٹی جو ایک سٹرگل کر رہی ہے اگینسٹ فورن آکیوپیشن، جبکہ جو کلعدم تحریک طالبان پاکستان ہیں اور اس سے جڑے جو دوسرے گروہ ہیں وہ ایسے دہشت گرد ہیں جن کو بھارت یا جو ہاسٹائل ایجنسیز ہیں، جو پاکستان مخالف قوتیں ہیں، وہ ان کو فنڈ کر رہی ہیں۔ تو ہمیشہ ہمیں یہی بتایا جاتا تھا کہ آپ ان دونوں کو ایک پرسپیکٹو سے یا ایک نگاہ سے نہ دیکھیں، لیکن افغان طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد اب پاکستان کے سیکیورٹی اہلکار ہوں، پاکستان کے دفتر خارجہ کے حکام ہوں، پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ ہو، وہ تمام لوگ اب بالکل یہ کہتے ہیں کہ افغان طالبان اور جو کلعدم تحریک طالبان پاکستان ہے یہ ایک ہی ہیں، بلکہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ آئیڈیالوجیکل کزن ہیں، یہ ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں۔ تو ماضی میں جو پاکستان کا پرسپیکٹو تھا اس میں اب بہت بڑی تبدیلی آ گئی ہے، اور نہ صرف اب تو ہم یہ کہتے ہیں کہ افغان طالبان اور ٹی ٹی پی ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں، بلکہ یہ بھی کہتے ہیں کہ افغان طالبان جو ہیں وہ باقاعدہ طور پر کلعدم تحریک طالبان پاکستان کو کنٹرول کرتے ہیں۔ تو اس سے ایک بات صاف ظاہر ہے کہ جب بھی آپ کوئی پالیسی بناتے ہیں، جب بھی آپ کسی اسٹریٹجی کے اوپر کام کرتے ہیں تو اس کے آبویسلی آبجیکٹو ہوتے ہیں اور ہونے چاہیے، شارٹ ٹرم ہے، میڈیم ٹرم ہے، لانگ ٹرم ہے۔ تو پاکستان میں ہمیشہ سے جو ہوتا رہا ہے کہ ہمارا جو بھی ہم اسٹریٹجی بناتے ہیں اس کے جو آبجیکٹیوز ہیں، شاید شارٹ ٹرم کے لیے تو ہم اس کے فوائد دیکھتے ہیں، لیکن لانگ ٹرم اس کی امپلیکیشنز کو کبھی بھی نہیں چانچا۔ جو لوگ سمجھدار تھے، جو لوگ افغانستان کی تاریخ سے واقف تھے، جو لوگ افغان طالبان کے نظریات سے واقف تھے، جو لوگ افغان طالبان اور یہ جو جہادی تنظیمیں ہیں ان کے درمیان آپس میں جو گٹھ جوڑ ہے اس سے واقف تھے، ان کے لیے آج کی جو ساری ڈیولپمنٹ ہے، جو پاکستان اور افغان طالبان کے درمیان تعلقات میں ایک تناؤ ہے، یہ کوئی حیران کن بات نہیں ہے، کیونکہ ان کے خیال میں افغان طالبان آفٹر آل وہ ایک انتہا پسند ایک گروہ ہے۔ ماضی میں آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح کا ان کا کنڈکٹ رہا ہے، اور ایون ابھی بھی، دو کہ ہم شروع میں یہ تاثر بھی دینے کی کوشش کرتے رہے کہ افغان طالبان میں اب بہت تبدیلی آ گئی ہے، وہ ماضی کے افغان طالبان نہیں رہے، وہ اس طرح کے انتہا پسند نہیں رہے، بلکہ انہوں نے وقت کے ساتھ اپنے آپ کو اس میں تبدیلی لائی ہے۔ لیکن یہ وقت نے ثابت کیا کہ یقینی طور پر ایک ماڈریٹ فیکشن بھی ہے افغان طالبان کے اندر جو چاہتا ہے کہ ہمیں جو دنیا کے تقاضے ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے جو دنیا کے خدشات ہیں، جو کنسرنز ہیں، ان کو ایڈریس کرنا چاہیے۔ لیکن آج بھی افغان طالبان کے اوپر وہ طبقہ حاوی ہے جو انتہائی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایکسٹریمسٹ مائنڈ سیٹ کا یقین رکھتا ہے، جن کی اپنی تشریح ہے کہ جس طریقے سے وہ جو شریعت کی جو تشریح کرتے ہیں اس کی بنیاد پر وہ کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو جو سینر وائسز تھے، جو کریٹکس تھے پاکستان کی ماضی کی افغان پالیسی کے، ان کو یہ پتا تھا کہ افغان طالبان کا دوبارہ اقتدار میں آنے کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں اور پاکستان جو افغانستان میں موجود اس طرح کے انتہا پسند تنظیمیں ہیں، وہ ٹی ٹی پی ہو، وہ باقی اس سے جڑے جو دوسرے گروہ ہوں، ان کو مزید تقویت ملے گی، ان کو ایک انکریجمنٹ ملے گی کہ اگر افغان طالبان کامیاب ہو سکتے ہیں، اگر وہ ایک سپر پاور کو اور جو نیٹو کے ممالک کو شکست دے سکتے ہیں، تو یہ جو گروہ ہیں یہ پھر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کیوں نہیں پاکستان اور پاکستان کی فوج کو شکست دے سکتے، اور اسی کا جو خمیازہ ہے آج ہم بھگت رہے ہیں۔ اور جو امپورٹنٹ اس کے اندر ایلیمنٹ ہے کہ جو افغان طالبان ہے، اب پاکستان کہتا ہے کہ ٹی ٹی پی باقاعدہ طور پر ان کو کنٹرول کر رہی ہے، اور یہ بھی کہ جو پرپوزلز ڈسکس ہوئے کہ کس طریقے سے اس معاملے کو ٹیکل کیا جائے، مثلا ایک اس کے اندر پرپوزل یہ تھا کہ جو ٹی ٹی پی کے دہشت گرد ہیں، ان کی ایکسٹینڈڈ فیملیز ہیں، ان کو جو پاکستان اور افغانستان کا جو بارڈر ایریاز ہیں ان سے دور کر دیا جائے۔
اس پروپوزل کے اوپر بھی دو کہ افغان طالبان کی طرف سے آیا تھا، لیکن آج تک اس کے اوپر بھی عمل درآمد نہیں ہوا. یعنی کہ پاکستان اس بات کے لیے بھی تیار تھا کہ کچھ وجوہات کی وجہ سے اگر افغان طالبان ٹی ٹی پی کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر سکتے تو کم از کم ان کی جو تھریٹ ہے پاکستان کے لیے اس کو نیوٹرلائز کریں. اور اس کے لیے یہ پروپوزل تھا کہ ان کو سرحد سے دور کر دیا جائے، ان کو ہتھیار رکھنے کی اجازت نہ دی جائے، لیکن اس حوالے سے بھی کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. تو یہ آئی تھنک نچوڑ ہے پاکستان کی اس غلط افغان پالیسی کا جنہوں نے یہ کنسیو کیا. میں بار بار یہ دہرا رہا ہوں کہ انہوں نے شاید جو لانگ ٹرم امپلیکیشنز تھیں اس پالیسی کی اس پر غور نہیں کیا. وقتی طور پر انہوں نے سوچا، ان کا خیال تھا کہ افغان طالبان اگر آئیں گے تو ہمارے لیے یہ فائدہ مند ثابت ہوں گے، لیکن ہر گزرتے دن کے ساتھ یہ چیز اسٹیبلش ہو رہی ہے کہ افغان طالبان کے آنے کے بعد پاکستان کی سیکیورٹی کو بھی، پاکستان کے اکنامک انٹرسٹ کو بھی اور ادروائز بھی پاکستان کو اس وقت شدید جو ہیں وہ خطرات لاحق ہیں. آج کے ویلاگ سے اتنا ہی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.